اٹھایا جاتا. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا. بخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا. ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا. ان کی نصرت میں لہو میرا بہایا جاتا. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا. ریت کے ذروں میں اللہ بدل دیتا مجھے, پھر مجھے راہ محمد میں بچھایا جاتا. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا. کاش اے کاش, کاش کاش, کاش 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 میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی جس کو سرکار کے ممبر میں لگایا جاتا. جس کو سرکار کے ممبر میں لگایا جاتا. لایا جاتا سر دربار اسیروں کی طرح. لایا جاتا سر دربار اسیروں کی طرح. حکم پر ان کے, حکم پر ان کے میں آزاد کرایا جاتا. کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا. کاش کاش ہوتے اس دور کا قصہ کوئی نور و فرحان. ہوتے اس دور کا قصہ کوئی نور و فرحان. آج کے دور میں بچوں کو پڑھایا جاتا. کاش میں دور پیمبر